او خلیل مسیح ذکر کس کا ہو رہا ہے؟ اللہ کے محبوب کا. بولو بولو بولو, کس کا ذکر ہو رہا ہے؟ اللہ کے محبوب کا. بولو سبحان اللہ. میں پوچھتا ہوں ذکر تو محبوب کا ہے, پر یہ تو بتاؤ محبوب کو بنایا کس نے؟ کہو نا, کہو نا, اللہ نے. بولو بولو بولو, کس نے بنایا؟ کس نے بنایا؟ کیسا بنا, کیسا بنا, کیسا بنا؟ صرف یہ نہ دیکھو اللہ نے بنایا, یہ بھی دیکھو کیسا بنایا. ذکر محبوب کا, بظاہر تو محبوب کی تعریف ہے لیکن تعریف اللہ ہی کی ہے. بنانے والا کون؟ وہ رب ہے. اور کیسا بنایا؟ آؤ پوچھتے ہیں امام سے, پوچھتے ہیں کیسا بنایا. امام کہتے ہیں وہ یہ رب ہے جس نے تجھ کو محمدن کرم بنایا, ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آس بنایا. تجھے ہم ہے خدا, تجھے ہم یہ حمد نہیں پڑھتے جیسی ہم پڑھتے ہیں, تو نہیں پڑھتے. حمد کرنے کا طریقہ سیکھو, حمد کیسے کرنی ہے. اوگی رب جس نے تجھ کو ہمت ہم کرم بنایا, ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آس بنایا. ولہم انفسہم جا, ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آس بنایا. تجھے ہم گئے خدا, تجھے ہم گئے خدا, تجھے ہم گئے خدا, تجھے گئے خدا, تجھے گئے خدا. تم ہی حاکم بنایا, تم ہی قاسم عطایا, تم ہی شام خطایا, تم ہی دافع بلایا. کوئی تو ہی سنگون آیا, کوئی تو ہی سنگون آیا, کوئی تو ہی سنگون آیا, کوئی تو ہی سنگون آیا. تم سب سنا سنا آنے والے تو آئے, تو آئے, بہت آئے, بہت آئے. اللہ نے اللہ کی قدرت کی بڑی بڑی نشانیاں بتائیاں بتائیاں. آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا, اللہ کی قدرت کی نشانی, بڑی نشانی. حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا کو بغیر ماں کے مرد کی پسلی آدم علیہ السلام پسلی سے پیدا فرمایا. عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا فرمایا. آنے والے ہمارے ماں باپ ہمارا مسیحا ہے, لیکن امام کہتے ہیں کوئی تو سکون آیا, کوئی تو سکون آیا. وہ کنواری مگر سب سے افضل آیا. حضور کو ہماری بڑی فکر ہے, خدا کی قسم کتنی فکر حضور ہماری کرتے ہیں, نہ کوئی کرتا نہ کر سکتا. محبوب نے فرمایا میرے صحابہ سنو, میرا دنیا میرے نام تمہارے لیے بہتر, میرا دنیا سے جانا بھی تمہارے لیے بہتر. عرض کی حضور رہنا بہتر سمجھ میں آتا ہے, ہم آپ کو دیکھتے رہیں گے, آپ کا دیدار کرتے رہیں گے, اپنی پیاسے بڑھاتے رہیں گے. حضور ہمارا بہتر سمجھ میں آتا ہے. آقا فدا کا امی و ابی, یہ تو بتائیے جانا بہتر کیسے؟
فرماتے ہیں صحابہ سنو، جب میں اپنی مرقد عالی میں ہوں گا، جب میں مقام عالی میں ہوں گا، قبر شریف میں ہوں گا، میری عمر کے اعمال مجھ پر پیش ہوں گے، جب کوئی میرا نیک امتی اچھے اعمال کرے گا، نیک اعمال کرے گا، پس میں اللہ کی حمد کروں گا، اور اگر کوئی گناہگار امتی اس کا گناہ بھرا اعمال نامہ سامنے آیا تو میں مصطفیٰ اس کی بخشش کے لیے دعا کروں گا۔ ایسا آقا کسی کے پاس نہیں، یہ ہمارا ہی نصیبہ ہے، ہمارے پاس ہے کہ ایسے آقا ہے۔ الحمدللہ، الحمدللہ، حضور کو ہماری بڑی فکر، محبوب کو اتنی فکر، محبوب جانتے تھے کل کوئی آنے والا آئے گا کہے گا حضور ہم جیسے، محبوب کو معلوم تھا کوئی کہے گا آئے گا کہے گا ہم جیسے۔ آقا نے خود پوچھا ہے جبریل تو بتا، جبریل تو بتا، کوئی مجھ سا دیکھا، کوئی میرے جیسا دیکھا، کوئی میری طرح دیکھا، لائک می کوئی دیکھا؟ کس سے پوچھ رہے؟ جبریل سے پوچھ رہے۔ جبریل کی عمر کتنی ہے؟ ایک دن حضور نے پوچھا جبریل سے، ہاؤ اولڈ آر یو، عمر کتنی ہے؟ اس کہتے حضور صحیح نہیں پتا، ایکچوئل ہے مجھے پتا نہیں ہے، لیکن اتنا جانتا ہوں آقا ایک تارا تھا، ایک تارا تھا جو ہر 70,000 برس کے بعد نکلتا تھا، 70,000 برس کے بعد پھر نکلتا تھا، پھر 70,000 گزرتے تھے پھر نکلتا تھا۔ آقا اس ستارے کو میں نے 72,000 مرتبہ دیکھا، تمہارے کیلکولیٹر فیل ہو جائیں گے، جبریل کی عمر نہیں گن سکتے۔ آقا نے یہ سن کر یہ فرمایا ہے جبریل معلوم ہے تارا کون تھا؟ وہ تارا میں ہی تھا۔ کہندی ہے حلیمہ مکھ فیک لج پال دا میں لب کے لے آواں کتھوں سونا تیرے نال دا چودھویں دا چن تے ارشاں دا تارا، قسم خدا دی مینو سب نانو، اتنی عمر جبریل کی، کیا کیا نہ دیکھا، کیا کیا نہ دیکھا، کیا کیا نہ دیکھیں گے۔ اللہ اکبر، جبریل سے پوچھتے جبریل کوئی میرے جیسا دیکھا؟ جبریل عرض کرتے ہیں، کیا عرض کرتے ہیں؟ اس کو منظوم سنو، منظوم، چمنے جہاں کے تھا جاؤں گا کچھ نواز۔
حق سے پائی وہ شان کریمی مرحبا دونوں عالم محمد کا پیارا ناسا محمد کا پیارا ناسا میرے آقا کا پیارا ناسا جس نے سجدے میں گردن کٹائی حسین دی پناہ حسین سردار دار ندار دستر دست یزی عزیز کا بنا میدان کربلا خوش خوشاد سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال میں سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال میں سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال میں محمد کا پیارا ناسا میرے آقا کا پیارا ناسا جس نے سجدے میں گردن کٹائی اور عاشق مصطفیٰ کی اذان اللہ اللہ کتنا مصطفیٰ کی اذان اللہ اللہ کتنا
سے او کیا اذان تھی اذان بیاری عرش والے سنتے تھے جس سے او کیا اذان تھی اذان